بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة، ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش، فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان رحم والے ہیں. کھڑکھڑانے والی، کیا ہے کھڑکھڑانے والی؟ وہ تجھے کیا خبر کیا ہے کھڑکھڑانے والی؟ جس دن لوگ بکھرے ہوئے پتنگوں کی طرح ہوں گے اور پہاڑ دھنکی ہوئی رنگین اون کی طرح ہوں گے، پھر جس کے تول بھاری ہوئے وہ خوش پاش گزران میں رہے گا، اور جس کے تول ہلکے ہوئے اس کا ٹھکانہ ایک گھڑا ہوگا. اور تجھے کیا خبر کہ وہ کیا ہے؟ ایک آگ ہے دھاکتی ہوئی.